प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबिया जी हाई स्कूल खरेवन से बोल रही हूँ। मैं आज आपको पढ़ाऊँगी शेर मैसूर टीपू सुल्तान। जनूबी हिंदुस्तान में मैसूर एक तारीख़ी शहर है। आज से तकरीबन 250 साल पहले इस इलाके में हैदर अली नाम का एक सिपाही था। दपन जनूबी हिंदुस्तानस मं मैसूर तारीख़ी शहर। यह शहर दपन अत हसा तकरीबन 250 साल 2 वरी ब्रोट इलाकस मं हैदर अली नाव का सिपाही। वो अपनी हिम्मत और हौसले से तरक्की करता हुआ मैसूर की रियासत का हुक्मरान बन गया। 18वीं सदी के आखिरी हिस्से में अंग्रेज़ों ने मद्रास में अपना इक़्तिदार कायम कर लिया था। वो चाहते थे कि एक एक करके जनूबी रियासतों को ज़ेर कर लें और अपनी हुक्मरानी कायम कर लें। अंग्रेज़ों ने बैज़ देसी रियासतों की मदद से हैदर अली की क़ुव्वत को कुचलना चाहा, लेकिन इन्हें कामयाबी हासिल नहीं हुई। हैदर अली भी अंग्रेज़ों की चालों को खूब समझता रहा। उसने तनहा अंग्रेज़ों को पे दर पे शिकस्तें देकर अपनी बहादुरी का लोहा मनवा लिया। दपन यह टीपू सुल्तान अम्स नाव हैदर अली। यह सिपाही तो यह 250 वरी ब्रोठम कथ तो यह सिपाही। यह मैसूर तारीख़ी शहर तती जनूबी रियासत मं तारीख़ी शहर मैसूर। दपन यह सठा हिम्मत वोल हौसलह मंद तो मैसूर की रियासत अम कर वारिया तरक्की करन गो यह मैसूर रियासत बनो यह हुक्मरान। 18वीं सदी के आखिरी दपन 18वीं सदी मं हसा कोर आखिरी हिस्सस मं अंग्रेज़न सद मद्रासस मं पन इक़्तिदार कायम। कमो अंग्रेज़ों कोर पन इक़्तिदार कायम अत मद्रासस मं। दपन तिम हसा यछन अक्के हसा करहा यम जनूबी रियासत सारी फतह। अंग्रेज़ यछन यम हसा टीपू सुल्तान यम रियासत यम हसा रटहाव पानस सती। तो यम यछन यह मतलब अमिस दिहन यम शिकस्त यम रटहन यम इलाक ते पानस सती। पत्त हसा कोर अंग्रेज़ों यम देसी रियासत मदद सत हैदर अली यम हसा दपन अम्स बहादुरी हसा सनान अमिस फुटराइत। मगर तूत हैदर अली वारिया काबिल हिम्मत वोल सिपाही हौसला मंद सिपाही। अम हसा कोर पन्ने काबिलियत तो तोर अमिस फिक्र यम अंग्रेज़न हिंद चाल तो अम हसा कोर पाने तनहा अंग्रेज़ों को पे दर पे दिसन शिकस्त तो पन बहादुरी हुंद लोहा मनावन। दपन सन 1782 ईस्वी में उनका इंतकाल हो गया। दपन पत्त हसा आव सन 1782 1782 दपन तथ मं हसा गो अमिस इंतकाल। उस वक्त उसके बेटे फ़तेह अली टीपू की उम्र 20 साल थी। दपन तम वक्त हसा फ़तेह अली टीपूस कस उम्र। अमिस नेचू जामुत हैदर अलियस अमिस जाव नेचू तमिस नाव फ़तेह अली टीपू। अमिस उम्र तम सात वारिया कम लगभग 20 वोर। हैदर अली ने टीपू की आला तरीन तालीम का इंतज़ाम किया, मगर हैदर अली हसा कोर वारिया इंतज़ाम से खातर उसने बेहतरीन जंगी तरबियत दिलाई। दपन अमिस हसा दिसमत जंगी तरबियत ते वह अपने बाप की तरह बाहिम्मत हौसलामंद और दिलेर था। दपन यह पन्निस माज सद पे बाहिम्मत हौसलामंद बे दिलेर कुस टीपू सुल्तान फ़तेह अली टीपू नेचुरस हैदर अली सद। सैर तफरी में भी टीपू को शेर का शिकार बहुत पड़ा। दपन यह सैर तफरी खातर नेरान कुन जाए चहलकदमी करन तो अमिस हसा सठा शौक शिकार करनुक ते। वो तलवार से शिकार करता। दपन टीपू सुल्तान फ़तेह अली टीपू हैदर अली नेचू यह करन तलवार से शिकार। अमिस सठा शौक शेर को बंदूक से मारना वो बुज़दिली सन। दपन बंदूक से सह मारुन दपन सह गो बुज़दिल इंसान युस बंदूक से सह मार। यह पसंद करन तलवार सती शिकार कर।
اس کے تخت نشین ہونے سے پہلا کا واقعہ ہے کہ ایک روز ٹیپو ایک فرانسیسی افسر کے ساتھ شکار ہو گیا دپان اخ واقعہ ہسا چھُ یِتھ پٲٹھۍ اکہِ دۄہ ہسا اوس ٹیپو سلطان أکِس فرانسیسی افسرس سۭتۍ شکار گوٚمُت شیر سامنے آیا دپان سُہ آو برونٛٹھ کُن تو افسر نے بندوق تان دپان سُہ آو برونٛٹھ کُن تہٕ افسرن ہسا کوٚر بندوق تان ٹیپو نے اس کو روک دیا دپان فرانسیسی افسرن کڑا بندوق مگر ٹیپو سلطان رکو ادھر شیر تیزی سے ان دونوں پر لپکا ٹیپو نے بجلی کی سی تیزی کے ساتھ جھپٹ کر شیر پر وار کیا اور تلوار کے ایک ہی وار میں شیر کی چاروں ٹانگیں اس کے جسم سے الگ کر دی دپان أمۍ ہسا رُکو یہِ فرانسیسی افسر أمۍ ہسا کریو بندوق تان ہسا أمِس بندوق سۭتی وار کر مگر فتح علی ٹیپوَن رُکو أمۍ دوٚپُس نہ یہِ ہسا مےٚ ہسا کر أمِس سۭتۍ تلوارِ سۭتۍ ادھر تیز شیر تیزی سے ان دونوں پر دپان سُہ آو یہِ ہسا کوٚر أمۍ یِتھ پٲٹھۍ یِمن سۭتۍ جھپٹ أمِس پٮ۪ٹھ کوٚرُن وار تو دپان أمۍ ہسا کوٚر ایک ہی بار میں شیر کی چاروں ٹانگیں اس کے جسم سے اس کے دڑ سے الگ کر دپان أمۍ ہسا کوٚر أمِس ٹیپو سلطانن أمِس وار صحس پٮ۪ٹھ دپان اکی وار سۭتۍ ہسا گئی اس کا جسم دڑ سے الگ ہو گیا اور تلوار فرانسیسی افسر یہ دیکھ کر دنگ دپان یُس ہسا أمِس افسر اوس سۭتۍ فتح علی ٹیپو دپان یہِ ہسا گوٚو دنگ رہ گیا وہ حیران گوٚو سٮ۪ٹھاہ حٲران اس واقعے کے بعد سے ٹیپو کو شیر میسور کے نام سے یاد کیا جائے دپان یہِ واقعہٕ پتہٕ ہسا گوٚو ٹیپو سلطان أمِس ہسا پیوٚو ناو شیر میسور ٹیپو سلطان کیٛاہ پیوٚس ناو شیر میسور ٹیپو سلطان تِکیٛازِ أمۍ کوٚر أمِس تلوار سۭتی الگ دڑ جسم سے الگ اس کا جسم الگ ہو گیا اور چاروں ٹانگیں الگ ہو گئی تو اس لیے اس کو نام پڑ گیا شیر میسور ٹیپو سلطان ٹیپو اپنے والد حیدر علی کے ساتھ بہت سی جنگوں میں شریک ہو چکا تھا جب وہ تخت نشین ہوا تو جنگ کے بادل چاروں طرف چھائے ہوئے تھے دپان ٹیپو ہسا اوس پننِس مٲلۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ حیدر علی سۭتۍ جنگن سۭتۍ شریک گژھان دپان یوٚتپٲرۍ تہِ حیدر علی گژھِ ہا تپٲرۍ تہِ اوس ٹیپو أمِس مٲلِس سۭتۍ آسان یہِ ہسا اوس ہیٚچھان أمِس مٲلِس سۭتۍ جب وہ تخت نشین دپان ییٚلہِ ہسا سُہ تخت نشین گوٚو تہٕ تپٲرۍ ہسا ٲسۍ جنگ کے بادل مطلب ژۄپٲرۍ ٲس یِمن مُخالفت یِمن ہسا ٲس شکایت تہٕ یِم ہسا ٲسۍ یژھان جنگ کرُن ژۄپٲرۍ ٲسۍ یِمن دپان سٲری ونان جنگ ہسا کرو انگریز بار بار ریاست پر حملہ کرے دپان انگریز ٲسۍ یِمن ٲسۍ یِم بار بار حملہٕ کران کیونکہ وہ اس ریاست پر قبضہ کرنا چاہے دپان تِم ہسا ٲسۍ یژھان اتھ ریاستس پٮ۪ٹھ قبضہٕ کرُن کیونکہ لیکن وہ سال مسلسل جنگ کے بعد سن 1784 عیسوی میں ٹیپو سلطان نے انگریزوں کو اپنی شرائط پر صلح کرنے کے لیے مجبور کر دیا دپان پتہٕ ہسا کوٚر یِمو کٲم یِمو انگریز ٲسۍ یژھان یِہنٛزن ریاستن پٮ۪ٹھ قبضہٕ کرُن لیکن مطلب لگاتار مسلسل جنگہٕ پتہٕ ہسا اوس سنہٕ 1784 دپان تتھ منٛز ہسا گوٚو ٹیپو سلطانن کوٚر انگریزن ووٚنُن پنٕنۍ کینٛہہ شرط تھٲینکھ تہٕ دوٚپنکھ تیٚلہِ تتھ پٮ۪ٹھ کوٚرنو صلح کرنس پٮ۪ٹھ مجبور کینٛہہ شرط تھٲینکھ اس کے بعد انگریز بار بار لڑائی چھیڑتے رہے دپان تمہِ پتہٕ تہِ ٲسۍ یِم انگریز یِمن لڑائی کرنہِ یِوان حملس یِوان انہوں نے ٹیپو کے سرداروں کو جائیدادوں اور جاگیروں کا لالچ دے کر غداری پر آمادہ کیا آخری جنگ میں سن 1799 عیسوی میں ہوئی دپان یِم ہسا ٲسۍ ٹیپو سلطان کٮ۪ن یِم تہِ سردار ٲسۍ أمِس سٲتھی ٲسۍ آسان یِم ٲسۍ دِوان کینٛہہ یِمن لالٕچ تہٕ یِم ٲسۍ اُکساوان یِمن دپان ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ پٔکِو سا تہٕ آخری جنگس منٛز اوس سن 1799 1799 منٛز تہِ ہسا گوٚو پتہٕ آخری جنگ باقٕے وسلام